پاکستان ہائی کمیشن لندن میں ملک کی پہلی اوپرا سنگر سائرہ پیٹر نے یوم پاکستان کے موقع پر منعقدہ محفل میں ملی اور قومی نغمے گا کر حب الوطنی کے رنگ بکھیر دیے۔ ہائی کمیشنر نفیس زکریہ نے سائرہ پیٹر کے ساتھ مل کر پاکستان کا کیک کاٹا، جب سائرہ نے جمیل الدین علی کا لکھا ہوا مشہور ملی نغمہ ہم سب ایک ہیں ہم سب ایک ہیں سہارا یہ پاکستان ہمارا گایا تو فضا میں پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ اس کے بعد انہوں نے اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں پیش کیا تو جذبہ حب الوطنی سے کئی آنکھیں اشکبار ہو گئیں۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے سائرہ نے کہا کہ قومی نغموں نے ہمیشہ ہماری سماعتوں کو سکون بخشا ہے، یہ نغمے جب بھی گائے جاتے ہیں تو ہمارے دلوں میں ایک ولوا پیدا کرتے ہیں اور روح میں تازگی بھر جاتی ہے، ہمارے ملی گیت ادب کی کلاسیکی روایت سے ہم آہنگ ہیں۔ بعد ادا انہوں نے سب سے مقبول قومی گیت سونی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد تجھے پیش کیا۔ ہائی کمشنر پاکستان نفیس زکریا نے سائرہ پیٹر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا شعرا گلوکاروں اور موسیقاروں نے اپنے ملی نغموں کے ذریعے حب الوطنی کی خوشبو کو عام کیا ہے۔